ممي رزاد دعا مانگیں بانیان مجالس کے جتنے بھی مرحومین ہیں سید اسلم رضا کی اہلیہ ان کی ہمشیرہ سید ضمیر الحسن اور ان کی ہمشیرہ سید آفتاب حسین ان کی اہلیہ سید نثار عابد کاظمی مولا ان سب کے کبیرہ صغیرہ گناہ معاف فرما خاتون جنت کے قدموں میں جگہ نصیب عطا فرما بانیان مجالس سید نثار حیدر رضی شاہ سمی شاہ سید ضمیر الحسن مولا ان کی یہ عبادت اپنی بارگاہ میں قبول فرما ذاکر آل محمد جناب سبتین مراتب صاحب آپ کے سامنے ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے اس سے پہلے اعلان سماعت فرمائیں آج رات بعد از مجلس سید سبتین حسین کاظمی کے گھر سے سرکار وفا حضرت عباس علیہ السلام کا علم مبارک برآمد ہوگا تمام ماتمی حضرات سے گزارش ہے کہ اختتام مجلس پہ سید سبتین حسین شاہ کی گھر میں تشریف لے جائیں ماتمداری میں شرکت فرما کر ثواب عظیم حاصل کریں اب آپ کے سامنے ذاکر آل محمد جناب سبتین مراتب صاحب ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے بآواز بلند صلوات دعائے امام زمان و حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم قل لقلیق الحجت ابن الحسن عسکری علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائی فی حاضر ساعت و فی کل ساعت من شاد لیل و نهار ولیم و حافظم و قیدم و نفسم و دلیلم و عینا حتى تسكنه بذلك التوبة وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد رب صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد صلوات وجهاد زندہ و سلامت رہو سوئے رب شبیر دنیا دا کوئی غم نہ دیکھو گزارش کے سید کسرا دیا ہوں میں مجلس شروع ہوئی کہ میں پر دے بیٹھا ہوں یہ بارویں دجلے عمر ہوئے اس نے بندہ میں مر دیا دے عمر ہی میرے امام زمانہ دائی اور ٹائم دائی میں بھی ذکر سودا دیا تے کوئی نما بندہ نہیں میں بچہ ہاستہ سید کسرا چاہیا ہوں مرداری ہے سفید ہو گئی ہیں کہ حسین کی اممہ دی جتی دا صدقہ مشہدی بادشاہ دی مہربانی مولد نو سلامت رکھے میں گزارس کے ساتھ ایک تن چار بندے پیچھے بیٹھے نظر اللہ نے آجے حسین سارے اگے آجاؤ پیچھے بھی ماحول ہوئی ہے کہ اگے آجاؤ کچھے ہو میرے بچہ تو سی بھی اگے آجاؤ بڑی مہربانی دعا مگرا سادہ تیرام دی سچے ماتم بچھائی ودہ درائی زاکینہ دی نوکری حسین دی پاکم مہاں قبول فرما مولا بانیان دے رسک اچھ بخت اچھ مزید اضافہ فرما یہ جتنے آئے بیچے بڑی بڑی دعا پہ مہنہ سگل کا سرا دیا ہو حسین دی اممہ تم اسے بغیر دماؤت آج میں کرے اللہ میرا آئینا سرنی ہے نو ازادارہ نو اتنا دیر جتنا سمندر جبانی ہے ماں حسین دی تنو سلامت رکھے سیدادہ دے بھائی جان رضی شاہ صاحب نے مولا زندگی والا پتر عطا فرما جنہ نے جتنے نو دی زندگی دراز فرما عامر صاحب دے والد صاحب بیمارن سیدادہ دی والدہ صاحب بیمارن بابا حیدری شاہ دی ایلیہ بیمارن جتنے کوئی بیمار ہے صدقہ جنب سجاد نے دکھانا اللہ نے شفا اکرام نے عطا فرما مولا تم سارے نے سلامت رکھے امام زمانہ دی آمد ہے اسی سلواز بلو میں تو نے تھوڑا سمجھ کے نہیں پڑھنا میں انہیں پرسان جنہیں ہزارہ دے مجمج بڑی رہا کہ
مجلس حسین بنیا دی محتاج نہیں میں ضرور ہزاراں دا مجمع وچ مجلس ہوندی نہیں عامر بھائی میرا ایمان ہے سیدادے مجلس حسین دے تمام ہو جاوے ایک بندہ خلوص نیت نال بیٹھ جاوے تے مجلس ہو جاندی یا سارے اونچی صلوات پڑھو سادات دا حکم ہے مکمل مجلس میں انشاءاللہ مکمل مجلس پر جاؤں اگر تو آدھا مور بانے گئے نا سنن تے کہ میرا مور پڑھن تے بان گئے سرکار محمد مصطفیٰ اپنے پتر دے ازادارہ دے مخاطب ہو کر فرمائے سب چلائے میرے حسین کی مجلس میں بودنے والوں واہ بھائی واہ صدا سلامت رہو میرے حسین کی مجلس میں بولنے والو تمہاری قبر کے اندر حسین بولے گا واہ بھائی واہ زندگیاں دا زندگیاں دا میں کریم گھرانا ہے لجپال گھرانا ہے تے حسین جی مجلس سید کسرا لے او بندہ بولے دے جدی زبان تے بارویں دی مور لگ جا ہر بتا نہیں بولے دا صلوات سارے رل کے پڑھو اونچی آواز نال ہوں اجازت ہے میں نوکری شروع کرا ایک اور اونچی صلوات پڑھو بسم الله ممبر کے بعد ہے میں حسین دا پرانا مدہ خانہ پنجاب 52 سال میں حسین دے پتران دے ڈیوٹی لیتی ہے وعدہ پہ کرینا سید حیدری صاحب دے سال رضی صاحب دے جھوڑی دے پتروں سے انشاءاللہ انشاءاللہ حسین دی ماں بڑی کریم ہے وہ بڑی لج پال ہے پہلے مشہد اس پال سید کسرا لے آؤ نجلی لادا ویدی جلی جلی
سبحان الله
سب چوئے ہر ممبرت میں دعا مگدا مدد بیڈا تو وڈا بھی لیا دے میں حقیر دعا مگدا شاید اتھے آگ نہ لگے اتھے بجھا منالا کوئی نہ ہوئے شاید اتھے لٹ نہ پوئے جتھے چھوڑا منالا کوئی نہ ہوئے وطن والوں شان وطن نصیب ہو جی اج جب بھی جب ہے اچھا حسین مدینہ چھوڑ دے سوائے اس غم دے سر دنیا دے کوئی غم نہ دیکھو ہن یوں پوچھ کے اونچی سلوات پڑھو محمد علی بیت محمد نا میرے بعد میرا بیٹا میرا عزیز ملک منیر حسین تشریف لے ان پر سن سن قبر کو نہیں قصیدہ یہ تو نہیں اجازت ہوے اور مولا دے بہترین مدد خان بجلی صاحب دا بیٹا ذاکر محمد علی بھی پڑھ سن جی جی آئے نو نہ کنا ایک ربائی ایک قصیدہ کوئی بات ایک بان دے ممبر عزیزہ دے حوالے بسم اللہ کرا کوئی ضروری نہیں بجی طرح یاد ہے سارے سنا جاوا نہیں تھوڑا سچا ہوئے تھوڑا ہوئے سارے سلوات چی آواز نہ دو نہیں مجمع کافی سلوات سارے رل کے دے سید کسرا لے ہم جھکی سلوات پڑھ لیں جی میں قصیدہ پشائی کے نام فیصل کی عظمت ہے یو حبش کی بلکہ آئی میمونہ نہ آئی اللہ جانے کیڑے کم کی تھے جو فیصل نام رکھی گیا محمد تھی سدیا علی بھیڑ سدیا جناب بطول بھیڑ سدیا حسن حسین ماں سدیا جناب سلمان کا گزر ہے سب چاہوں رہے سیج کا سارے قدر دانا ایک پیپر دام بھی کدر جنہی بڑھ رہے جناب سلمان کا گزر ہے سید آدھے دروازے کھلو جناب فیصل کی دیگی بھئی جناب سلمان قریب آمد بھی کدر بھیڑ فیضا سارے سلوات جناب فیضا میں کیا دے خدا بقی ہے جہاں سے
مقام رہتی ہے سبحان اللہ جی ترا جی ترا سلامت ہاتھ اٹھے ہاتھ اٹھے سلامت رہو آباد رہو جناب فضا میں کیا دن زمین پہ رہتے ہوئے ایسے میں پہ رہتی ہوں مدی مصرو سناوا تسی ساری زندگی میں داد دیو سیدادہ داد کم ہے سب ہے توجہ جنہوں جی کے نارے مار جنب سلمان آدن فضا بھیل تنے پوتر بھی کرنے کی آدن نہیں آئے اس دروازے کے چین کام مگ لئی جنب فضا بھیل کیا دین حسن حسین کا جھولا کبھی جھولا زندگی ادھر آ جائے سدا سلامت رہو سدا سلامت رہو ہاتھ نہیں دے محتاج نوان تو سو ٹھیک ہے نارے مارنے دیکھا میرے پاس سے حسین کا جھولا کبھی جھلاتے رہے سدا سدا حسین کا جھولا کبھی جھلاتے رہے میں اپنی گود میں زینب کو بھی سلاتے رہے اپنی گود میں زینب کو بھی سلاتے رہے خدا کے ہاتھ کروں ہاتھ میں بناتے رہے خدا کے ہاتھ کروں ہاتھ میں بناتے رہے نیوال ہاتھ سے حسنین کو کھلاتے رہے زندگی ادھر آ میں نو کرا میں نو کرا جناب فضا میں کیا کہہ رہے حسن حسین کا جھولا کبھی پلاتے رہے اپنے گود میں زینب کو بھی پلاتے رہے خدا کے ہاتھ کا یوں ہاتھ میں بناتے رہے نوکر بھی اٹھی ہے جناب فضا میں کیا دے رہے ہیں حسن حسین کا جھولا کبھی جھلاتے رہے گود میں زینب کو بھی سلاتے رہے خدا کے ہاتھ کروں ہاتھ میں بتاتے رہے ہاتھ سے حسن پالنے والوں کو میں نے پالا ہے
مات دیکھ علی دی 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 آج پتھر جنے